पे क्या होते हैं। तो सबसे पहले जो है वो क्लिनिकल इसके जो है वो फीचर को हम जानते हैं जी। क्लिनिकली तौर पे जो है वो जब हमारे पास जी पेशेंट आता है तो शदीद दर्द में मुब्तला होता है, पेशाब वाली नाली में इन्फेक्शन होती है, यूटीआई होता है, और कोई भी डिजीजेज जो है उस वक्त हो, फर्ज क्या कि अभी मौसम चेंज हो रहा है तो उसको नजर खांसी बुखार और इन्फ्लुएंजा जरूर होगा, और उसको जो है वो बुखार की हर वक्त कफियत रहेगी। तो ये इसके क्लिनिकल फीचर है। तो जिसमें जो है वो मरीज जो है वो उसके जिस्म के ऊपर जो है सुर्ख रंग के दाग जो है वो होंगे। बाद का जो है वो सिफिलिस जो है वो दब भी जाती है, बोले कि 2-3 माह के अंदर इसके सिम्टम रिमूव होने शुरू हो जाते हैं। हफ्ता 15 दिन के बाद जो है इसके सिम्टम जो है वो कम होने शुरू हो जाते हैं। वो मोटरसाइकिल देखना, तो इस तरीका से जो है ये जब ये मसला बनता है तो आगे जो है नुकसान होने के चांसेस जो है मजीद बढ़ जाते हैं। तो इस तरीका से जो है सिम्टम जो है जो हम अभी बात करना चाहते हैं कि एचआईवी के सिम्टम जो है वो CD4 के अंदर जो है वो पॉजिटिव होने के साथ जो है बहुत ज्यादा जो है वो नुकसान होता है। उसमें बेसिकली तौर पर ये होता है कि बहुत ज्यादा जो है मसाइल जो है वो पैदा होने के चांसेस जो है वो हो जाते हैं, जिसमें जो है इंडिविजुअल तौर पे जो है वो मरीज अपने आप को डिप्रेस महसूस करता है, एंजाइटी का शिकार होता है, और बहुत ज्यादा जो है वो मरीज के अंदर जो है वो इस किस्म की तबीयत जो है वो बहुत ज्यादा खराब होती है। तो एचआईवी की इन्फेक्शन की जो है वो हर जगह पे जो है वो असरात होते हैं, खास तौर पे इनके जो है वो न्यूरोलॉजिकल जो है वो असरात बहुत ज्यादा होते हैं, यानी कि इसके असाब जो है वो इंतहाई ज्यादा कमजोर हो जाते हैं। हर वक्त थकावट, चलने को दिल नहीं करता, टांगों में दर्द, उठना सोना, और जो है रेस्टलेस और एंजाइटी और इस किस्म के जो है वो बहुत से सिम्टम जो है वो इसके अंदर मौजूद होते हैं, जिसमें जो है वो जिनको खास तौर पे जो है वो एडीसी कहते हैं जी। एडीसी एक ऐसा जो है लफ्ज है जिसके मैंने जो बहुत ज्यादा जो है वो पोली न्यूरोपैथी जिसको हम कह सकते हैं जी, यानी कि जिसमें जो है वो एक बहुत ज्यादा कम्प्लेक्स हो जाता है एडीसी के अंदर, एड्स के साथ जो है वो एडीसी बन जाता है, जिसको जो है डायमेंशिया कम्प्लेक्स भी कहते हैं जी। एक्यूट डायमेंशिया जो है वो कम्प्लेक्स कहते हैं, जिसमें जो है वो डिस्टल सेंसरी माइक्रोपैथी भी हो जाती है, और ये जो है वो पोलीन्यूक्रोपैथी भी हो जाती है, और एट्रोफी भी हो जाती है मसल के अंदर और न्यूरोसेल के अंदर। एट्रोफी का मतलब ये है कि उसमें जो है ये मसल सेल जो है या के न्यूरोसेल जो है वो अपने आप को जो है वो काम करना छोड़ देते हैं, उसमें छोटे रह जाते हैं, और इसमें जो है वो मुकम्मल तौर पर परवान नहीं चढ़ते, और इसमें जो है और भी बहुत से डिजीज जो है वो नर्वस सिस्टम की पैदा हो जाती है। बाद भूल जाने की आदत, दिमाग की खराबी, और इस तरह से रेस्टलेस और जो है वो रात को नींद ना आना, और इसी तरीके से जो है वो बहुत ज्यादा जो है बेचैनी, और हर वक्त जो है वो सोच और डिप्रेशन जो है वो इनका मुकद्दर बन जाता है। तो इसलिए जो है वो हमें कोशिश करनी चाहिए कि ऐसे मरीजों को जो है वो ताकत की, ज़हनी ताकत की दवाई सबसे पहले जो है वो दें। उसमें जो सोमीना बेहतरीन है, दिमागी बेहतरीन है, और इसके बाद जो खमीरा गौजवान अमरी बेहतरीन है, खमीरा जो है वो मरमरीद बेहतरीन है, ये सारी ताकत की दवाइयाँ हैं। तो मरीज की खुराक का खास ख्याल रखना चाहिए, और इनको जितनी भी ताकत की दवाइयाँ, शहद का इस्तेमाल और जैतून का इस्तेमाल इनके लिए बड़ा मुफीद है। जैतून का इस्तेमाल, शहद का इस्तेमाल आप कहेंगे ये गर्म होते हैं, लेकिन ये कुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाते हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा जो है इनके न्यूरो असाब को ताकत मिलती है, और ये अपने आप को बेहतर फील करते हैं। मैं नीम गर्म दूध में डाल के जो है ऐसे मरीजों को जो है इस्तेमाल की हदायत करता हूँ। तो आगे है जी आई डिजीजेज। तो आजकल आई डिजीजेज का बड़ा जो है वो चर्चा चल रहा है, और इतने ज्यादा जो है वो अभी हमने बात की कि आई डिजीजेज जो है वो पैदा होती है, जिसमें जो है वो कितने लोग जो है वो अभी ब्लाइंडनेस का शिकार है। ये लाहौर से लेके रिपोर्ट्स जो है वो रहीम यार खां सादकाबाद तक जो है आखिरी जिला से जो है वो आ रही है, जिसमें जो है वो 90% लोगों की जो है जिन्होंने ये इंजेक्शन लगाए हैं
ان کو 90+ جو ہے وہ تکلیف جو ہے وہ مبتلا ہو گئے, بلکہ ساری زندگی کے لیے بلینڈ ہو گئے, جس میں جو ہے وہ کچھ آپتھالمولوجسٹ بھی جعلی ہیں. انہوں نے بھی جو ہے یہ جو گھر میں بیٹھ کے جو ہے یہ آپتھالمولوجسٹ بن گئے ہیں, اور یہ بہت زیادہ جو ہے ہمارے ملک میں ٹرینڈ ہے کہ کسی نے 4 دن کسی ڈاکٹر کے پاس کام کیا, اور اس کے بعد وہ یا گریجویٹ کے پاس کام کیا, تو اس کے بعد جیسے کہ اور وہ جو ہے وہ بڑا آپتھالمولوجسٹ بن گیا, بڑا جو ہے وہ سرجن بن گیا. تو یہ ہمارے یہاں پہ جو ہے بہت زیادہ رواج ہے, اور جو ہے وہ اس نے اپنا کلینک کھولا اور گھر میں جو ہے وہ شروع کر دی پریکٹس, اور اس کے بعد جو ہے یہ خاص طور پہ جتنے بھی ایسے لوگ ہیں جو گاؤں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں, انہوں نے گھومنے والی کرسیاں رکھی ہوئی ہیں, اور جو ہے لکھنستان سے پڑھ کے آئے ہوئے ہیں, اور وہ پی ایم ڈی سی ان کا کلیئر نہیں ہے, ایل ایم ڈی سی جو ہے وہ بھی کلیئر نہیں ہے, اور ایسے جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور جو بھی ان کے پاس آتا ہے تو وہ جو ہے وہ یا باہر BBS کا بورڈ لگایا ہوا ہے اور اندر جو ہے وہ کوئی اور بیٹھا ہوا ہے. تو یہ سارا کچھ جو ہے ہمارے ملک میں جو ہے وہ تباہی کا باعث بن رہا ہے, جو کہ خاص طور پہ جو ہے وہ CMV جو ہے جس کو ہم کہتے ہیں جی, یہ ڈیزیز جو ہے وہ HIV کے ساتھ جو ہے وہ ہونے کے چانسز جو ہے وہ ہوتے ہیں. آئی ڈیزیز جو ہے یہ ہے جس میں جو ہے گلجیکٹاوا جو ہے وہ مسل وائرس جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ اور بھی شامل ہو جاتا ہے جی, اور اس طریقے سے جو ہے کنٹامینیشن جو ہے وہ آنکھوں کی جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ ہونے کے چانسز ہو جاتے ہیں, جس میں جو ہے وہ مائکو بیکٹیریم انفیکشن ہونے کے بھی چانسز اس کے میں جو ہے وہ ہو جاتے ہیں. TB ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں, اور یہ آئی لیڈ بھی اس میں اتر جاتے ہیں, اور اس بیماری کے اندر جو ہے وہ سر کے بال اور جو یہ جو آئی لیڈ ہے آنکھوں کے اوپر جو ہے بویں ہے وہ بھی اتر جاتی ہے. تو یہ بہت خطرناک مرض اور عجیب سا مریض کا حلیہ ہوتا ہے, اس کی شکل دیکھنے کے قابل نہیں ہوتی. اتنا زیادہ جو ہے جب یہ جو ہے وہ پازیٹیو آتا ہے تو یہ آئی ڈیزیز کے ساتھ جو ہے یہ بڑا آنکھیں جو ہے اندر کو درد جاتی ہیں. HIV والا جو مریض جو ہے وہ خاص طور پہ ہمیں جب بھی ہمارے پاس آتا ہے تو اس میں ہمیں یہ چیزیں جو ہے وہ نظر آتی ہیں. اسی طریقے سے جو ہے وہ اگر ہم جو ہے اس کی بلڈ کا جو ہے وہ کمپلیٹ ایگزامن کریں, بلڈ کا جو ہے وہ دیکھیں, تو تمام سیل جو ہے وہ ڈیمیج ہو چکے ہوتے ہیں. خاص طور پہ جو ہے وہ پلیٹلیٹ جو ہے وہ ان کی تعداد جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہوتی ہے, اور جو ہماری WBC ان کی تعداد بہت زیادہ کم ہو چکی ہوتی ہے, اور RBC کی تعداد بھی بہت زیادہ جو ہے وہ کم ہو چکی ہوتی ہے. عموماً جو ہے WBC جو ہے جس کو وائٹ بلڈ کارپسلز کہتے ہیں, یہ دفاعی نظام ہے ہمارا. تو یہ دفاعی نظام کو جو ہے خاص طور پہ پینیٹریٹ کر کے اس کا جو ہے وہ RNA DNA جو ہے اس کو پینیٹریٹ کر کے اس کے اندر کیسگیٹ کو اندر پینیٹریٹ کر کے تو یہ وائٹ بلڈ کارپسلز کو کھا جاتا ہے. یہ جو ہے وہ فیگوسائٹوسس کر جاتا ہے, یعنی کہ وہ کھا جاتا ہے, مطلب پینوسائٹوسس کر جاتا ہے. تو اس طریقے سے جو ہے ہمارے جسم کا جو ہے وہ نظام جو ہے وہ دفاعی نظام جو ہے وہ جس کو امیون سسٹم بھی کہتے ہیں, یہ بالکل تباہ ہو جاتا ہے. تو اس کی نارمل تعداد جو ہے یہ تقریباً جو ہے اس کی نارمل تعداد 4000 سے لے کے جو ہے یہ 11,000 تک WBC کی نارمل تعداد ہوتی ہے. یعنی کہ وائٹ بلڈ کارپسل جو ہے وہ انسانی باڈی کے اندر 4000 سے لے کے جو ہے یہ 11,000 تک ہوتے ہیں, لیکن اس کی تعداد جو ہے وہ بہت کم ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ انفیکشن ہونے کے چانسز جو ہے وہ ہر وقت جو ہے وہ برقرار رہتے ہیں. انفیکشن ہونے کے بہت زیادہ چانسز جو ہے ہر وقت برقرار رہتے ہیں. تو انفیکشن ہو بھی جاتی ہے, تھوڑی دیر کے بعد ہی انفیکشن جو ہے وہ ہر وقت جو ہے یہ انسان جو ہے سمجھ لیں کہ اگر اس کو جو ہے وہ HIV پازیٹیو آ گیا ہے یا اس کو ایڈز پازیٹیو آ گیا, تو وہ ہر وقت جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ اس چیز میں ہے کہ وہ کسی بھی بیماری میں جو ہے وہ ہیپاٹائٹس میں مبتلا ہو سکتا ہے, کسی بھی بیماری میں فوری طور پہ جو ہے وہ مبتلا ہو سکتا ہے. تو یہ بہت خطرناک قسم کا جو ہے یہ جراثیم ہے, اور جو بھی انسانی باڈی کے اندر جو ہے یہ چلا جاتا ہے تو یہ انتہائی زیادہ جو ہے وہ نقصان کرنے کا باعث جو ہے وہ بنتا ہے. جی تو
اس وجہ سے جو ہے وہ ہمیں اس سے جو ہے وہ بچنا چاہیے. نہ صرف جو ہے وہ یہ والا نقصان ہوتا ہے بلکہ اور بھی اس کے بہت زیادہ نقصانات ہیں جی. تو اس کے ساتھ ہی جو ہے اس کے لیے جو ہے وہ ہم VDRL ٹیسٹ بھی کروا لیتے ہیں جی. VDRL ٹیسٹ کیا ہوتا ہے؟ VDRL تو اس میں جو ہے وہ VDRL جو ہے وہ ویلزل ڈیزیز سرچ لیبارٹری نے ایک ٹیسٹ ایجاد کیا ہے جو خون سے کیا جاتا ہے جس شخص کو جو ہے وہ جنسی بیماریاں یعنی کہ جو ہے وہ آچھک یا گلوریا یا سوزاک کا ہو شک ہو تو اس کو جو ہے وہ VDRL ٹیسٹ کروایا جاتا ہے. یہ ٹیسٹ کی رپورٹ جو ہے وہ پازیٹیو آ جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مریض کو جنسی ذرائع سے ایک خاص بنیادی بیماری جو ہے وہ سفلس یا گلوریا لگ چکی ہے. یہ اس کا جس کا علاج فوری طور پر جو ہے وہ کرنا چاہیے. اگر VDR جو ہے وہ ایل ٹیسٹ جو ہے وہ نیگیٹو آئے تو مریض کو سیفلس یا گلوریا کی بیماری نہیں ہے. تو اس کی ایڈوائز کرتے ہیں جی VDRL ٹیسٹ. تو اس میں جو ہے وہ VDR ٹیسٹ کرنے کے بعد اس کا رزلٹ جو ہے وہ پازیٹیو ہوتا ہے یا کہ نیگیٹو ہوتا ہے. پازیٹیو میں جو ہے وہ ہم کہتے ہیں کہ HIV پازیٹیو ہے اور نیگیٹو میں کہتے ہیں کہ HIV جو ہے وہ نیگیٹو ہے. تو یہ بھی ایک ٹیسٹ ہے جس کی مدد سے ہم جو ہے اس کو بڑی آسانی سے جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ پتہ لگوا سکتے ہیں کہ اس میں ہے. اس کے بعد جو ہے تمام جسم میں تو یہ کہتا ہوں کہ HIV جو ہے وہ پازیٹیو ہونے سے جو ہے وہ ایڈس پازیٹیو ہونے سے ہمارا تمام ہر قسم کا نظام جو ہے ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو اس میں جو ہے نظام نظام گیسٹرو اس میں IBD ڈیزیز جو ہے وہ IBD آپ کو پتہ ہی ہے انفلمیٹری باؤل ڈیزیز جو ہے وہ ہونے کے چانسز انفلمیٹری باؤل سنڈروم ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. اور اسی طریقہ سے جو ہے وہ ایچ پلوری جو ہے وہ ہسٹولائکا پازیٹیو آنے کے چانسز ہو جاتے ہیں. یعنی کہ کوئی بھی بیکٹیریا کوئی بھی جو ہے وہ چیز اس پہ جو ہے فوری طور پہ انفیکٹ کر کے جو ہے وہ اس مریض کو جو ہے وہ ہر چیز اس کی تباہی کی طرف لے جاتی ہے. اور اس میں جو ہے خاص طور پہ پیپٹک السر ہونے کے چانسز 90% ہو جاتے ہیں. اور اسی طریقہ سے جو ہے گیسٹرو انٹسٹائنل ٹریکٹ کے جو ہے جتنے بھی انفیکشن ہے وہ بھی چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. اسی طرح سے جو ہے رینل انفیکشن کمپلیکیشن بہت زیادہ ہو جاتی ہے. خاص طور پہ جو ہے گردوں کا فیل ہونا نیفرائٹس ہونا ہائیڈرونیفرائٹس ہونا ہائیڈروسل ہونا اور اس قسم کے بہت سے امراض جو ہے ان کے اندر جو ہے پیدا ہو جاتے ہیں. خاص طور پہ UTI جو ہے اس کی عام ہوتا ہے یعنی کہ یورین ٹریک انفیکشن عورتوں اور مردوں دونوں میں ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے پروسٹیٹ کا جو انفیکشن اور پروسٹیٹ کا کینسر ہونے کے چانسز بھی 90% ہوتے ہیں. اور میں نے بہت سے ایسے پیشنٹ دیکھے ہیں بیچارے روتے ہیں اس قدر ان کو تکلیف ہوتی ہے. اور وہ پتہ نہیں ہمارے جو میڈیکل گریجویٹ ان کے اندر جو سلاخیں مار مار کے ان کا بیڑا گرک اور کر دیتے ہیں. تو ان کو گلوریا ہے یا اس قسم کا سیفلس ہے اور اس قسم کا کوئی پرابلم ہے تو اس کا جو ہے صحیح پراپر علاج کرے. سلاخیں مارنے سے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے بھلا؟ وہ جب بھی ان کے پاس جاتے ہیں وہ سلاخ مار دیتے ہیں چلو 2 دن پیشاب آیا اس کے بعد پھر وہی مسئلہ. تو یہ خدا کا خوف نہیں ان لوگوں کو یہ بیڑا گرک کر رہے ہیں عوام کا. تو ایسے جو ہے وہ نخلستان سے پڑے ہوئے لوگوں کو خاص طور پہ جو ہے وہ پریکٹس الاؤ ہی نہیں کرنی چاہیے. تو ریسپریٹری جو ہے وہ کمپلیکیشن میں جو ہے TB سب سے پہلے دمہ اور اس کے بعد جو ہے یہ جتنی بھی جو ہے خاص طور پہ ہلکا سا بھی بخار وہ رہتا ہے ہر وقت. اور اس کے بعد جو ہے یہ ان کو سانس چڑھنا نزلہ زکام کھانسی بخار جو ہے ان کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے ہر وقت نزلہ زکام کھانسی بخار رہتا ہے جی. جب بھی مطلب جو ہے وہ میں اٹھتا ہوں میرا جسم تھکا ہوا ہوتا ہے اور مجھے جو ہے وہ چلنے کو جو ہے وہ دل نہیں کرتا. اور خاص طور پہ جو ہے وہ ان کے اندر جو ہے لمف نوڈ بہت زیادہ سوجے ہوتے ہیں. لمفیٹک سسٹم ان کا جو ہے وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ ایکٹیو ہو چکا ہوتا ہے جس میں گلٹیاں جو ہے موٹی موٹی گلٹیاں جو ہے وہ کلجیران کے اوپر یعنی کہ ایلک فوسا کے اوپر اور جو ہے یہ گردن کے ساتھ اور اس کے بعد جو ہے یہ ہمارے بغل کے اندر اور اس طریقے سے مختلف جو ہے لمف نوڈ سارے سویل ہو چکے ہوتے ہیں. اور جس میں جو ہے وہ بہت زیادہ کمپلیکیشن جو ہے وہ پیدا ہونے کے چانسز جو ہے ہوتے ہیں ریسپریٹری سسٹم کے اندر بھی. اور اسی طریقے سے ہم باقی سسٹم بھی جو ہے وہ اگر ان کو غور کریں انڈوکرائن سسٹم بھی بیڑا گرک ہو جاتا ہے جس میں جو ہے وہ اس میں تھائرائڈ گلینڈ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے.
पिट्यूटरी ग्लैंड अपना काम करना शुरू कर देता है, काम करना बंद कर देता है। और इसी तरीका थैलमस ग्लैंड भी जो है वो अपना काम करना शुरू बंद कर देता है। कानों में इन्फेक्शन हो जाती है, गले में इन्फेक्शन हो जाती है, और इसी तरीका से जो है वो आंखों में इन्फेक्शन हो जाती है, हर जगह इन्फेक्शन इन्फेक्शन नजर आती है। इसी तरीका से जो है वो मायोकार्डिक इन्फेक्शन, मायोकार्डिक डिजीजेस, डायबिटीज और इस हाइपरटेंशन और बहुत सी मुराद जो है वो पैदा होने के चांसेस जो है वो होते हैं, यानी कि कार्डिक कॉम्प्लिकेशन के अंदर ये जो है वो कॉम्प्लिकेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो ऐसी कंडीशन में ड्यू टू अमीनो डेफिशिएंसी डिजीज के अंदर जो है वो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम जो है वो पैदा हो जाते हैं, जिसमें जो है वो अगर प्रोटोजोआ आ गया, फर्ज किया कि पानी के अंदर कंटेमिनेशन आ गई, तो उसका भी जो है वो डायरिया हो गया, और उसमें भी जो है बहुत ज्यादा जो है वो टॉक्सिटी जो है वो पैदा हो जाती है। तो इसको जो है वो हम जो है टॉक्सोप्लाज्मोसिस कहते हैं। तो इस तरीका से जो है वो ऑसिस जहाँ पे आ जाए, टॉक्सिस आ जाए, तो इसका मतलब इन्फेक्शन है। तो साइटो प्रोसाइडोसिस जो है, माइक्रोस्पोरोडाइसिस जो है, ये सारे जो है लेक्समीनिया टोसिस जो है, ये सारे जो है ये प्रोटोजोआ और इस किस्म के इन्फेक्शन जो है वो होने के 90% चांसेस जो है वो हो जाते हैं, जिसमें जो है वो वायरल इन्फेक्शन जो है वो आगे बढ़कर जो है वो साइटो मैग्रो वायरस की सूरत जो है वो अख्तियार कर जाती है, जिसमें जो है वो मुख्तलिफ किस्म के जो है CM वी जो है इन्फेक्शन, रेटनिस इन्फेक्शन और जिगर इन्फेक्शन जो है वो फंगल इन्फेक्शन होने के भी बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। तो हम जो है अगर इन्फेक्शन को पढ़े तो बहुत ज्यादा जो है वो ह्यूमन के अंदर जो है मुकम्मल तौर पर जो है ये डेफिशिएंसी की वजह से नफ्स खराब हो जाता है। असल में नफ्स जो है जब खराब होता है तो हर चीज खराब हो जाती है। इसमें जो है अल्लाह ताला हमारे नफ्स को जो है वो सबसे पहले ताकत दे और हमें जो है वो इन चीजों से बचने की तौफीक अता फरमाए कि हम जो है वो ऐसी चीजों से जो है इजतनाब करें। अल्लाह हमें हलाल हलाल रिज़्क, हलाल रोजी और हलाल काम करने की तौफीक अता फरमाए, और हमें जो है वो ऐसी चीजों से बचाए जो कि हमारे लिए इंतहाई ज्यादा नुकसानदेह है। और हमें जो है ये कोशिश करनी चाहिए कि हम जो है वो ऐसी चीजों से जो है वो इज्तनाब करें, खास तौर पे होमोसेक्सुअल से, और जितने भी जो है वो बाहर से लोग आए हुए हैं उनके साथ जो है खास तौर पे जो है सेक्स करने से जो हमें इhtराम करना चाहिए। तो आखिर में 2-3 शेर पढ़ के जो हम इसको वाइंड अप करते हैं। अल्लाह हमें हिदायत दे। बहुत इस तरह से थी इनकी गुजरी थी सदियां के छाई हुई थी नेकियों पर थी बदिया, यकायक हुई गैरत हक को हरकत, बड़ा जानब बवक्ते अंदर रहमत, अदा खाक बख्तखाए ने वो वदियत, चले आते थे जिसकी देते शहादत, हुई पहलू आमना में आमना से हवैदा, दुआए खलील और नवीद मसीहा। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के मुतल्लिक ये चंद अशार थे, और उसके बाद जो है वो आगे हम जो है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो है वो रोज जो है वो कुछ ना कुछ बयान करते जाएंगे। मैं आपका बहुत मशहूर हूँ डॉक्टर साहब का, अपने भाइयों और दोस्तों का। तो लखनस्तान से पड़े हुए लोगों से जो है अल्लाह गुनाह दे, और अल्लाह ताला आप जो है वो हमारे जो है वो ऐसे लोगों से हमें बचाए जिसमें जो है कोई भी मसला जो पैदा हो रही है वो असल में जो है इन लोगों की वजह से हो रही है, जो कि पैसे की लालच में अपने नफ्स को बेच रहे हैं, और उनकी उन्होंने जो है वो अपनी जबानों को, अपने जो है ये आंखों को और कानों को जो है वो सच सुनने का जो ताला लगा लिया है, और जो है वो झूठ की तरफ जो है और लालच की तरफ उनका जो है वो रुजू है। अल्लाह ताला जो है वो इन लोगों को हिदायत दे और जो है वो लालच से बचने की तौफीक अता फरमाए, और ऐसे गंदे कामों से जो और मेरे दोस्त और भाई। वो डॉक्टर साहब, अच्छा जी, डॉक्टर साहब लेक्चर खत्म हो गया।
ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਦੱਸਣਾ ਵਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੈਲਥ ਦੇ ਅਫਸਰ ਹੁੰਦੇ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦੇ